तुम्हारी याद से दिल को है रावते क्या क्या मुश्किले क्या क्या तुम्हारे जिक्र ने टाली है मुश्किले क्या क्या زمین
سے عرش نے کی ہوگی منتیں عرش نے کی ہوگی منتیں کیا کیا, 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 کیا اور تمہارے نام بابا یا رسول اللہ سنانے کے قابل نہ منہ ہے تمہارے دکھانے کے قابل شفاعت کے صدقے میں جنت ملی ہے عمل پہ جہنم میں جانے کے قابل لگاتے ہو لگانے کے قابل بس تمہارے نام کا پا لگا ہوا پا کر لگا رہے ہیں میری لوگ قیمتیں مدینے ادیب تم لیکن سنا رہے ہو وہاں کی حکایتیں کیا تمہارے ذکر نے ٹالی ٹالی ہے مشکلیں کیا